वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, आज हमने सोचा कि हम सियासत पे बात तो रोज़ ही करते हैं, आज भी करेंगे, हमारी थोड़ी सी नौकरी की मजबूरी भी है, पर ज़रा जो रोज़मर्रा की हेडलाइंस है उससे हट के, इलेक्शंस होंगे कि नहीं होंगे, तो किस तारीख पर होंगे तो धांधली कितनी होगी, कोई मानेगा कि नहीं मानेगा, चीफ जस्टिस आज क्या सोच रहे हैं, तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कल क्या सोचेंगे। अब अमूमन हमारी जो सारी सियासी गुफ्तगू है वो इसके इर्द गिर्द रिवॉल्व करती है, तो हमने सोचा कि आज हम ज़रा थोड़ा इससे हट के गुफ्तगू करें, जो हमारे लार्जर इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर हम बात कर ही नहीं पाते क्योंकि हम इतने घिरे रहते हैं हर रोज़ की हेडलाइन में। और उसके अंदर सवाल सबसे पहला जो मेरे जैसे इंसान के दिमाग में आता है वो तो ये है कि 75 साल हो गए हमारी मुल्क को, हमारी सियासत को, अभी भी हम ये सोच रहे हैं कि इलेक्शंस होंगे तो कैसे होंगे, किस तारीख को होंगे, अलग अलग इलेक्शंस हो सकते हैं कि नहीं हो सकते, और करवाएगा तो कौन करवाएगा, और हो जाएंगे तो उसके बाद कौन मानेगा और कौन नहीं मानेगा। क्या 75 साल बाद अभी तक हमें यही जो बहस है इसमें उलझना चाहिए? और अगर हम उलझे हुए हैं तो इसकी क्या वजह है? क्योंकि हमारी जो जमहूरियत थी उसकी जो एक ट्रेन है वो चलती नहीं रही सीधे से, उसमें बहुत से हम कहते हैं हम पटरी से बहुत दफ़े उतरे, या जैसे कि कुछ और लोग कहते हैं कि सियासी जमातों का कसूर है, वो अभी इतनी मैच्योर नहीं हुई, और अगर ये कसूर है तो क्यों है। इसके साथ साथ दूसरा अहम इशू हमारी मईशत का है। दुनिया को देख लें, वहाँ किस किस्म की गुफ्तगू और किस किस्म की तरजीहात पे काम हो रहा है। ईरान और सऊदी अरेबिया में बात हो रही है, तो सऊदी अरेबिया अगर एक तरफ अमेरिका का बहुत अच्छा दोस्त है तो दूसरी तरफ चीन के साथ भी उसके अच्छे ताल्लुकात हैं। हमारे ख़ित्ते में ही बांग्लादेश और भारत को देख लें तो उनकी इकॉनमीज़ या मईशत पे जिस तरह की तवज्जो है और जिस तरह के फ़ैसले हैं, हम तो उनसे लगता है कि सदियों दूर है, सिर्फ सालों दूर नहीं है, क्योंकि हम तो अभी कोई फ़ैसले कर ही नहीं पाए सियासत के, और क्योंकि सियासत के फ़ैसले नहीं हुए तो इसलिए हम मईशत के हवाले से भी फ़ैसले नहीं कर पाते। और मईशत पे फ़ैसले होते भी हैं तो हमारे यहाँ किस तरह की बातें होती हैं कि जी कोई हुकूमत फ़ैसला करेगी तो सुप्रीम कोर्ट उसको देख सकता है कि नहीं देख सकता, सुप्रीम कोर्ट अगर देख सकता है तो दूसरी आने वाली हुकूमत उसको तब्दील कर देगी। अब हम तो टेक्निकल इश्यूज़ जैसे कि हमने किस किस्म का एक मेडिकल सिस्टम चलाना है इस मुल्क में, उस पर भी हम जो है इत्तफाक नहीं कर पाते। एक हुकूमत आती है तो वो पिछले का सिस्टम उल्टा कर देती है, वो दूसरी आती है तो वो पहले का कर देती है। मतलब कि ना तो कोई पॉलिसी की कंटिन्यूटी है और ना कहीं हम आगे जा पाते हैं, ना हम मईशत को अहमियत दे पाते हैं। और तीसरी बात इस पे भी बहुत जिक्र होता है, पोलराइजेशन का आजकल की भी बहुत ज़्यादा हो रहा है कि शायद जो हम मईशत के फ़ैसले भी नहीं कर पाते वो इसलिए नहीं कर पाते। उस पर आज एक न्यूज़ अखबार में बहुत अहम ऐसे भी छपा, उसके अंदर बिलाल गिलानी साहब ने जिक्र किया और कहा कि शायद उम्र का इशू है, उम्र का इतना फ़र्क आ गया है, एक नई जनरेशन जो है, जो यूथ पल्स जिसको हम कहते हैं, उनको रास्ता नहीं मिल रहा, शायद पोलराइजेशन इस वजह से है। इन सारे मौज़ूआत पे बात करने के लिए आज हमने दो ख़ास मेहमानों को दावत दी है। हमें ज्वाइन किया है अब्सा कोमल साहिबा ने, हमारी कॉलीग हैं, डॉन न्यूज़ में शो होस्ट करती हैं 8 बजे का, और हमें ज्वाइन करें मुशर्रफ ज़ैदी साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार भी हैं और सीनियर सब कुछ ही हैं, और बहुत जितनी पोलराइज हमारी सोसाइटी है उतने स्ट्रॉन्ग इनके व्यूज़ हैं। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। अब्सा साहिबा, आज सोचा कि ज़रा हट के बात करें, क्या वजह है? अगर हम चले यही बात कर लें कि हम इलेक्शंस जैसे इशू पे भी हमारा तो इत्तफाक ही नहीं हो पाता, सियासी जमातों का कसूर है या जो हमारा सिस्टम है वो ऐसा रहा है कि हम ये फैसले नहीं कर पाए? थैंक यू आरफा। मैं समझती हूँ जो जिस तरीके से इसको ऑब्जर्व करने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि आजकल आप किसी एक को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते, तो ये इंडिविजुअल्स की जिस तरीके से जो हमारी सोसाइटी जिस तरह बन गई, और सियासत बिलखुसूस हम जो देख रहे हैं 2013 के बाद से, ख़ास तौर पे हम जिक्र तो 18 के बाद का कर रहे होते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा डिवीज़न आ गई। फिर उसके बाद जो बुनियादी सतही किस्म की सियासत है, वो बड़ी बड़ी शख्सियात जो क्या ज़बरदस्त बातें आइन की और फैंसी टर्मिनोलॉजीज़ का इस्तेमाल करके वो करते थे, उनको हम प्रोग्राम्स में भी इसी तरीके से बुलाते थे कि ये है, और ये जमहूरियत के बारे में बड़ी सख्त किस्म के ख्यालात का इजहार कर रहे होंगे, और वो जो उसकी मुखालफत में बात करता था आइन की, और ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी आइन के रखवालों के तौर पे, वो बड़ा ब्लास्फेमस कहते थे उन जुमलों को और इस पर एहतजाज। आजकल वो नॉर्मलाइज कर दिया गया, नहीं हो रहा इलेक्शन तो नहीं हो रहा।
رانا صاحب جس طرح سے کہہ رہے تھے کہ کوئی کروا کے دکھا دے اکتوبر سے پہلے، جب ہم چاہ رہے ہیں اس سے پہلے، اور کچھ دن پہلے باتیں ہو رہی تھیں اگلے سال ہوں گے الیکشنز. سو آئی تھنک یہ انڈیویجولس جو ہماری سیاست کے اندر ہیں، انسٹیٹیوشنز کے اندر ہیں، ان سب کا کلیکٹیولی اس کے اندر کردار ہے. اور مجھے کہیں پر وہ ریئلائزیشن نظر نہیں آتی ہمارے سینئر پولیٹیشنز کے اندر کہ انہوں نے کوئی اتنا اچھا رول نہیں پلے کیا اس ملک کے لیے. تو یہ جو ینگ پاپولیشن کی آپ بات کر رہی ہیں وہ ان کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں. وہ کہتے ہیں پہلے ہم سے معذرت کریں کہ آپ لوگوں نے غلط فیصلے کیے، کمپرومائزز کیے. صرف اداروں کا اس کے اندر آپ ان کو بھی قصوروار صرف نہیں ٹھہرا سکتے اور صرف سیاستدانوں کو بھی نہیں، لیکن اپنے پارٹ کے اوپر سیاستدان تو کہیں نہ کہیں پر آ کر اس بات کا اظہار کریں کہ یہاں ہم سے غلطیاں ہوئیں، اس کی ہم معذرت کرتے ہیں، آئندہ دوبارہ نہیں کریں گے. یہ مجھے ممکن نظر نہیں آتا. یہ ایک بڑی وجہ ہے اس ٹائم پہ جو ہم. مشرف صاحب آپ کا کیا خیال ہے، کس کا قصور ہے یا کسی کا بھی قصور نہیں ہے؟ جیسے افسا نے کہا کہ سب کی ہی اس میں تھوڑا تھوڑا حصہ سب نے ہی ڈالا ہے. میرا خیال ہے کہ الٹیمیٹلی تو آئین شکنی ہوئی ہے، اس ملک میں ہو چکی ہے. آج 3 دن یا 4 دن ہو گئے ہیں پنجاب کی ڈیٹ کو، اور 1 ہفتہ ہو گیا ہے خیبر پختونخوا کی ڈیٹ کو، جس ڈیٹ کے اندر الیکشن ہو جانے چاہیے. آئین شکنی جو ہے وہ ایک جرم ہے اس ملک کے لوگوں کے خلاف، اس ملک کے آئین کے خلاف. اور اس ملک کے آئین کا جو سب سے پہلا جملہ ہے وہ یہ ہے کہ پوری کائنات کے اوپر جو سوورنٹی ہے، جو طاقت ہے، جو چیز ہم ماہ رمضان میں زیادہ اس پہ زور ہوتا ہے، لیکن دن میں 5 دفعہ ہم نماز کے لیے جب کھڑے ہوتے ہیں تو کم از کم 2 دفعہ ہر نماز میں، اور وہ تب جب آپ صرف فرض پڑھ رہے ہوں فجر کے، تو کم از کم 2 دفعہ آپ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. جو سورہ فاتحہ کا بنیادی اصول ہے، اس کی جو اسپرٹ ہے، وہی آئین کے پہلے جملے میں موجود ہے کہ پوری کائنات اور اس ملک پہ سب سے حاکم جو سوورن پاور ہے وہ رب کی ہے، اللہ کی ہے، خدا کی ہے. اور ہمارا اس میں دنیا میں اور اس ملک میں کام یہ ہے کہ اس سوورنٹی ایک ذمہ داری کے طور پہ ہم اس کو ایکسرسائز کریں. ہم جب آئین کو اتنا لائٹ لیتے ہیں، چاہے ہم وہ لوگ ہوں جو اس ملک کے دفاع کے لیے لڑتے رہے ہوں، چاہے ہم وہ لوگ ہوں جو سمجھتے ہوں کہ ٹریڈیشنل سیاستدان جو ہے اس نے اپنا فرض پورا نہیں نبھایا، چاہے ہم شہر میں رہتے ہوں، امریکہ، برطانیہ، باہر جا کے دبئی جا کے امپریس ہو کے آئے ہوئے ہوں اور اپنی اس ملک سے اور اپنے لوگوں سے غصہ ہو ہمیں، چاہے جو بھی آپ کا بیک گراؤنڈ ہو، جو بھی سوچ ہو، ذمہ داری اس آئین کی پاسداری اور اس کا دفاع کرنے کی وہ پورے پاکستان پر لاگو ہوتی ہے، ہر پاکستانی پر. آئین شکنی ہو چکی ہے. تو یہ پورا میرا ابتدائیہ اس لیے میں نے اس کو اتنی گہرائی میں جا کے بیان کیا کہ میں سمجھتا ہوں یہ بڑا اہم ہے کہ اس پہ ذمہ داری جو ہے کس کی ہے وہ ذمہ دار ٹھہرایا جائے اور ان کو اکاؤنٹیبل رکھا جائے، ان سے سوال پوچھے جائیں. ان سوال کے اگر اچھے جواب ہوں تو ٹھیک ہے، لیکن اگر نہ ہوں تو ان کی سزا ہو ان لوگوں کی جنہوں نے آئین شکنی میں کردار ادا کیا ہے. تو یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ کسی کی بھی ذمہ داری نہیں ہے، نظام ہی ایسا ہے، یہاں پہ موسم ہی ایسا ہے، ہمارا کیریکٹر ہی ایسا ہے. یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. پوری دنیا میں بڑے بڑے رنگیلے کلچرز ہیں، بڑے بڑے رنگیلے ممالک ہیں ہم سے کہیں زیادہ، لیکن وہاں پر بنیادی چیزوں پہ ڈیبیٹ نہیں ہوتی کہ اگر آئین کہتا ہے کہ ان دنوں میں الیکشن ہونا ہے تو ہونا چاہیے. اچھا، اب آگے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے اور ایکچولی ہو کیا رہا ہے اس ملک میں. بہت مختصراً پی ڈی ایم والے کہتے ہیں ہمیں نئی حکومت چاہیے تھی، اچھا ہوتا اگر ہم باہر رہتے. عمران خان نے خود تباہ کاری اتنی کر چکے تھے وہ اپنی پارٹی کی، اپنے برانڈ کی، کہ اچھا ہوتا وہ خود کر. لیکن ہمیں ڈر تھا کہ جو آنے والے ریٹائرمنٹ تھے ان کے فیصلوں سے منسلک کچھ چیزیں تھیں جن سے ہمیں ڈر لگا، تو ہم نے پورے ملک کو جو پٹری سے آلریڈی اترا ہوا تھا، ہم نے پٹری کا نام و نشان غائب کر دیا. یہ ایک پارٹی کہتی ہے. دوسری پارٹی یہ کہتی ہے، اب وہ کھل کے نہیں کہتی لیکن بیسکلی وہ یہ کہتی ہے ہمیں یہ ڈر ہے کہ یہ ستمبر سے پہلے جو ہے ایک اور جو ہے دفتر ہے وہاں پہ جو ہے ریٹائرمنٹ آنے والی ہے، ریٹائرمنٹ سے پہلے ہم کر لیں تو بہتر ہوگا. دوسری پارٹی اس کے جواب میں کہتی ہے ہم ان کے ریٹائرمنٹ کے بعد کچھ کر لیں. اچھا، تو یہ سودا اور یہ لڑائی پھر کس چیز پہ ہے؟ بڈھوں کے گھر جانے پہ.
میں بہت عزت مآب ہیں ہمارے آپ کا لیے یہ آرمی فیوریٹ چیف، ٹاپک ہے آج کل. ہمارے لیے آرمی چیف بہت باعزت ہے اتنا. اور وہ یہ والے تو خاص طور پہ آپ نوٹ کیجئے کہ کوئی 8-8 گھنٹے کی جو ہے نشستیں نہیں ہو رہی جرنلسٹوں کے ساتھ. ان کو اس سے غرض نہیں ہے کہ ٹی وی پہ بیٹھ کے کون ان کے بارے میں کیا بات کر رہا ہے، اور ہونا بھی نہیں چاہیے. یہ ہمارا حق ہے آئینی کہ ہم اپنے فوج کے بارے میں جو ہمارا نظریہ ہو ہم اس کو بیان کریں. آرمی چیف جو ہے بہت اچھا ہے، یہ چیف جسٹس جینیونلی بہت اچھا ہے. یہ میں اور میں ان کے جو فیصلے ہیں، یہ جو ان کا 8 ممبر بینچ تھا جو فل کورٹ ہونا چاہیے تھا، اس پہ مجھے بہت اختلاف ہے. ان کے ویسے رویے سے مجھے اختلاف ہے کہ یہ جو طرفداری والا ایک جو سما بن رہا ہے، یہ قاضی کو اس سے ابو ہونا چاہیے. نہ صرف قاضی فائز عیسیٰ کو بلکہ جو ملک کا قاضی ہے، چیف جسٹس جو ہے اس کو بھی. لیکن بہت اچھے آدمی ہیں. لیکن خدا کا واسطہ، اور پچھلے والے جو آرمی چیف تھے وہ بھی سنا ہے کہ وہ ان کو نشستوں کا شوق تھا، لیکن ویسے تو وہ بڑے سادہ سے آدمی تھے. تو یہ کیا وجہ ہے کہ جو بھی ریٹائر ہو رہا ہوتا ہے، اور بائی دا وے یہ صرف بیماری فوج اور جوڈیشری میں نہیں ہے، آپ دیکھیے کہ جیسے ہی ریٹائر ہوتے ہیں پوری زندگی لگائی ہوئی 30 سال جو ہے کوئی کام نہیں کیا، جیسے ہی ریٹائر ہوتے ہیں اگلے ہفتے آ کے آپ ایڈ لکھنا شروع کر دیتے ہیں. آپ سے کمپٹیشن شروع ہو جاتا ہے کہ دیکھو میں بھی جو ہے جو عارفہ باتیں کر رہی ہیں وہ میں بھی لکھ سکتا ہوں. میری نوکری کے فوراً پیچھے پڑ گئے ہیں جو خود آپ ایڈ میرے سے پرانا لکھ رہے ہیں، وہ یاد میں تو انہی کی عمر کا ہوں نا، بوڑھوں کا. میں تو وہی بات کروں گا. لیکن یہ جو ہمارے بوڑھے، میرے جو بوڑھے ساتھی ہیں، ان کو گھر جانا پڑے گا تاکہ جو ان کو ریپلیس کرنے والے لوگ ہیں ان کو موقع ملے، اور پھر ان سے نیچے جو لوگ ہیں ان کو موقع ملے. جب تک اس ملک کے ٹاپ پہ یہ اقتدار کی جنگ پوسٹوں پہ، ریٹائرمنٹس پہ اور ایکسٹینشنز پہ چلتی رہے گی، تب تک یہ جو معاملات ہیں یہ ایک نہیں 10 الیکشن بھی آگے یہ کھا جائیں گے. جی ناظرین، یہاں پہ لے کے ہم ایک چھوٹا سا بریک، ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. ہم اب گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے ابسا کومل صاحبہ، ہماری کالیگ ہیں ڈان نیوز پہ، اور ہمیں جوائن کیا ہے مشرف زیدی صاحب نے. سینئر تجزیہ کار ہیں اور سینئر ایوری تھنگ ہے، ہر چیز پر گہری نظر رکھتے ہیں. ابسا صاحبہ اور مشرف صاحب، دا نیکسٹ ایشو، الیکشنز ہو بھی جائے تو ہمارا جو دوسرا بڑا مسئلہ ہے معیشت کا، وہ تو صرف الیکشن سے حل نہیں ہوگا یا ہو جائے گا؟ نہیں، یہ تو سبھی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. اب سیاسی جماعتیں تو اپنے اپنے حساب سے لوگوں کو بتاتی ہیں کہ یہ ایک مسئلہ ہے، یہ حل ہوگا تو پاکستان میں دودھ اور شہر کی نہریں ہوں گی، اور ہر بار یہی ہم طریقہ دیکھتے ہیں. ابھی خان صاحب وہ اس کو استعمال کر رہے ہیں. میرے خیال سے ہمیں لانگ ٹرم اصلاحات کرنی ہے. بالکل ڈان کا اداریہ کچھ دن پہلے تھا، اس میں یہ بات کہی گئی کہ اب دنیا ہمیں یہ بات بتا رہی ہے کہ اگر آپ خود اپنی بہتری نہیں کرنا چاہتے تو کوئی آ کے آپ لوگوں کی بہتری نہیں کر سکتا. سو جو آئی ایم ایف نے اس بار ہمارے ساتھ کیا ہے، ہم جو بھی کہتے رہے اینٹی آئی ایم ایف، ہم بہت باتیں پاکستان میں کرتے ہیں کہ ہمارے دشمن ہیں، اور پھر امریکہ مخالف بھی جو بیانیہ جس طرح پاپولر ہوا، مجھے لگتا ہے اس کی اب فیوچر میں ہمیشہ ایک ڈیمانڈ رہے گی، ایک جگہ ہمیشہ رہے گی سیاسی جماعتوں کے لیے کہ اچھا اور کچھ نہیں ہو رہا، ذرا امریکہ کو بیچ میں لے آؤ. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ایک لانگ ٹرم اصلاحات، لیکن کیوں نہیں، آپ عارفہ مجھ سے بہت بہتر طریقے سے آپ لوگ دونوں جانتے ہیں کہ سیاستدان ہر چیز کو رکھتے ہیں بچا کر دوسروں کے خلاف استعمال کرنے کے لیے. تو ہم کس طریقے سے یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ان ایگزسٹنگ تمام سیاسی ارینا کے اوپر جو شخصیات بیٹھی ہوئی ہیں کہ وہ اس قسم کا کوئی لاہ عمل بنا لیں، اس قسم کی اصلاحات کر لیں کہ حکومتیں جو بھی آتی رہے، کسی کو ووٹ آف نو کانفیڈنس سے نکالیں، کسی کو عدالت ہٹا دے، نااہل کر دے، یا جو بھی کر دیا جائے، لیکن وہ جو ہمارا اکنامک پالیسی ہے وہ ہماری سیم رہے. یہ ہو نہیں سکتا کیونکہ ہر کسی نے ایک دوسرے کے خلاف سیاست ہی معیشت کے اوپر کرنی ہے. پہلے تو ہم لوگ پھر بھی تھوڑے اس کو برداشت کر پاتے تھے، لیکن اب ہماری اکانومی اور ایک اوور آل جہاں پہ آ کے ہم کھڑے ہوئے ہیں، اب میرا نہیں خیال کہ ہم بالکل اس چیز کو برداشت کر سکتے ہیں. ایک اور ایگزامپل ہے، نیب کے اوپر سب نے لان تان کی، اس کے اوپر اس کو ختم نہیں کیا گیا کسی کی طرف سے کیونکہ دوسروں کے خلاف استعمال کرنا تھا. صداقت امانت والی جو بات ہے، میں یہاں پہ کوٹ کروں گی ان جج صاحب کو جن کی جو ہم سب کے بہت پسندیدہ تو نہیں ہے ثاقب نثار صاحب، لیکن انہوں نے ایک بات کہہ کے واپس لے لی تھی، جو انہوں نے کہا کہ اگر ہم صداقت امانت کی بات کریں تو مولوی سراج الحق صاحب کے علاوہ پھر کون رہ جائے گا قومی اسمبلی کے اندر. سو میں سمجھتی ہوں کہ وہ چیزیں ہیں جن کے اوپر اگر ہمارے اندر کوئی رسپانسبلٹی کا احساس ہوتا کہ ہمارے آس پاس کے ملک، آپ صرف بنگلہ دیش کو دیکھ لیں کہ وہ ان کا ٹکا ہمیں کس طریقے سے منہ چڑھاتا ہے، اب افغانستان کو دیکھ لیں ان کی کرنسی بھی ہم سے بہتر ہے. سو اگر ہم میں احساس، ایک رسپانسبلٹی کا احساس ہوتا تو ہم اپنی سیاست ضرور چمکاتے، بہترین قسم کی سیاست کرتے، لیکن کچھ چیزوں کے اوپر اتفاق بھی کرتے حالات کو دیکھ. از دیٹ دی ایشو مشرف صاحب کہ ہم سیاست میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ جو معیشت ہے اس کے اوپر وہی پولرائزیشن ہم معیشت میں لے آتے ہیں؟ از دیٹ دا پرابلم؟ کیوں نہیں ہم اسٹیبل اکنامک پالیسیز بنا سکتے؟ بنگلہ دیش نے بنا لی، بھارت نے بنا لی.
मेरा ख्याल है ये डेफिनेटली इसका एक हिस्सा तो ये है, लेकिन एक इसका ज़्यादा बुनियादी जो उनसर मुझे लगता है जिस पे हम कम तवज्जो देते हैं वो ये कि हमारी मईशत जो है वो चलाने वाले अमीर हैं, उसमें से मरात हासिल करने वाले अमीर हैं, उसके सारे अहम फैसले करने वाले अमीर हैं, और बाकी बैरूनी ममालिक के साथ मईशी ताल्लुकात के रखवाले भी अमीर हैं। अब ये अमीरों इस्माइल साहब की 1% वाली थीसिस को आप उसमें उस पे इत्तेफाक करते हैं, यानी कि और मिफ्ता इस्माइल साहब खुद जो है वो उसका हिस्सा है और उन्होंने खुद इसको तस्लीम भी किया। ये जब तक बाय द रिच, ऑफ द रिच एंड फॉर द रिच हमारा निज़ाम चलता रहेगा तो मईशत में कोई तब्दीली नहीं आएगी। मैं आपको एक छोटा सा जो सबसे अहम मिसाल है वो ये कि पूरी दुनिया में बैंकारी का मकसद बैंकों का मकसद होता है कि एक बैंक जहां खुलता है उसके इर्द गिर्द जो बिजनेसेस हैं, जो कारोबार हैं, जो तिजारत है, वो उनको सहूलतकारी हासिल हो उस बैंक के ज़रिए। बैंक का काम है अपने इलाके में देखना कि कौन कौन से बिजनेसेस अच्छे हैं जिनको थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट, थोड़े से पैसे अगर ज़्यादा बढ़े उनके तो वो ज़्यादा बेहतर कारकर्दगी कर सकते हैं, ज़्यादा बेहतर प्रोडक्शन, ज़्यादा बेहतर सर्विसेज दे सकते हैं। पाकिस्तान में बैंकारी का मकसद महज एक है, हुकूमत को नोट छाप के देना। 90% लगभग या उससे ज़्यादा जो क्रेडिट मार्केट है पाकिस्तान की वो सर्विस करती है गवर्नमेंट बॉन्ड्स, गवर्नमेंट ट्रेजरीज को, हुकूमत को पैसे बोरो करके जो है दिए जाते हैं। इसका मतलब ये है कि जो आम पाकिस्तानी है उसका तो कोई चांस ही नहीं, लेकिन इवन अमीर पाकिस्तानी जो निजी शोबे से ताल्लुक़ रखते हों, जितने तिजारतकार हैं, जितने सनतकार हैं, उनको लोन पाकिस्तान में मिलना जो है उनके लिए अजाब है। और जो आम आदमी है जो कहते हैं यार मैं एक आम आदमी हूँ लेकिन पढ़ा लिखा हूँ, पढ़ा लिखा नहीं भी हूँ लेकिन मेरे जहन में एक मैं सोचता हूँ ये वाला मैं कारोबार शुरू करूँ तो जो है चांदी लग जाएगी, उसके लिए कोई चांस नहीं है। कोई भी दुनिया का कोई मुल्क नहीं है जहाँ पे इस तरह की बैंकारी का निज़ाम हो और वो मुल्क तरक्की कर सके। तो आपने अगर मईशत को ठीक करना है तो आपको इस मईशत का जो मकसद है वो लोगों का भला, ना कि अमीरों का और हुकूमत का भला। अगर पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान के लिए बना था तो यही पाकिस्तान आपको जो मिला है और यही मिलेगा। अगर पाकिस्तान अमीरों और अमीरजादों और ज़ादियों के लिए बना था तो जो पाकिस्तान आपको मिला है यही मिलेगा, इससे बेहतर नहीं हो सकता। तो बड़ा जो फैसला करना है वो ये नहीं है कि इमरान खान अच्छा है या नवाज शरीफ अच्छे हैं। मैं कसम उठा के कह रहा हूँ दोनों अच्छे हैं, मैं जेन्युइनली बिलीव करता हूँ दोनों अच्छे हैं। कोई जज या कोई जर्नैल जो है वो जानबूझ के गलतियां नहीं करता, लेकिन जब आपका क़िबला गलत होगा और आपका सारा मकसद जो है रियासत, हुकूमत, कुर्सी और ये सारा जो अमीरों का निज़ाम है उसको बचाना होगा तो आप मुल्क तबाह करेंगे और अमीर भी इसमें डूबेंगे। अच्छा, वेरी क्विकली मुशर्रफ, बिफोर आई टर्न टू अफसा साहिबा, ये मुशर्रफ साहब ये बताइएगा कि ये फिर देखिए ना हमारे साथ के ही मुल्क है ना, वही कॉलोनियल लेगेसी है भारत की, बांग्लादेश की, वहाँ भी उनके सियासतदान भी अमीर होते हैं, उनके सियासतदानों के ऊपर भी करप्शन के इल्ज़ाम लगते हैं। ये हमारे यहाँ इतना मसला क्यों है कि सिर्फ अमीर पॉलिसी बनाते हैं और अमीरों के लिए बनाते हैं? कोई इतना तो बहुत फर्क नहीं है हमारे उन दोनों ममालिक में जो पाकिस्तान के साथ जो बड़ा फ़र्क है और बांग्लादेश में ये चीज़ थी और वो बदली है, वो ये कि उन दोनों ममालिक की जो अफवाज हैं उनका काम फ़ौजी काम है और उससे बढ़ के नहीं है। इस मुल्क में फ़ौज का काम न सिर्फ फ़ौज वाला काम है जो वो बहुत अच्छा करती है, अल्लाह मियाँ उनको हर तरह से जो है उनको ब्लेस करे, उनकी हिफाजत करे, उनको और ताकतवर बनाए उस मामले में। लेकिन जब तक फ़ौजी अफसरान हुकूमती मामलात में, सिविलियन मामलात में, रियल एस्टेट के मामलात में, बिज़नेस के मामलात में, फ़ॉरेन पॉलिसी के मामलात में, गवर्नेंस के मामलात में, ज़राअत के मामलात में, खेती बाड़ी के मामलात में, सीड प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी के मामलात में वो अब आ रहे हैं अभी। तो जब तक नहीं, ओकाड़ा फार्म्स कोई नई चीज़ नहीं है, पुरानी चीज़ है। देखिए ये चीज़ें हमारी फ़ौज को भी कमज़ोर करती हैं, हमारी जमहूरियत को भी कमज़ोर करती हैं, हमारी रियासत को भी कमज़ोर करती हैं, हमारी मईशत को भी कमज़ोर करती हैं और इससे कोई भागा नहीं जा सकता। बिकॉज जो मैं अगला सवाल पूछना चाह रही थी आप लोगों से और वो यही कि हम सियासतदानों पे
लगाते इल्ज़ाम और सही लगाते कि इमेच्योर भी हैं, अब बैठते नहीं हैं, मसलों का हल नहीं ढूंढते, फिर इसीलिए ये गुफ्तगू होती है कि टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट होगी तो शायद वो जो मुश्किल फ़ैसले हैं, बिकॉज देखें ना इस वक्त वो कर लेंगे, फिर मतलब कि एक तरह ज़रा पटड़ी पे चढ़ा लें इस मईशत को, उसके बाद फिर हम इलेक्शंस कर लेंगे। डू यू थिंक दैट्स अ सोल्यूशन? आई डोंट थिंक सो, क्योंकि देखिए टेक्नोक्रेट तो फिर एक और मसला और लेवल्स के ऊपर ख़राब हो जाएगा। अभी जो सियासतदान थोड़ा रिलक्टेंट होते हैं कुछ चीज़ें करने में और फिर कुछ सब्सिडीज़ अनाउंस कर देते हैं, वो इसलिए क्योंकि वो ग्रास रूट के ऊपर आम बंदे के जो हालात हैं उसको समझ रहे होते हैं। टेक्नोक्रेट्स हम देख चुके हैं माजी में, उनका वो रिलेट नहीं कर पाते आम बंदे के साथ। उनकी जो पॉलिसी होगी, हो सकता है इसके ऊपर इकोनॉमिक एक्सपर्ट ज़्यादा बेहतर बात कर सकते हैं, शायद एक चीज़ इम्प्लीमेंट करवाने के लिए कोई सूरत हाल बनाई जा सकती है, लेकिन एक टेक्नोक्रेटिक सेटअप एक हल नहीं हो सकता मसले का। जहाँ तक मैं समझती हूँ वो मामलात को ज़्यादा ख़राब करेगा। और इससे पहले जो बात आरफा हो रही थी, मैं दो चीज़ें कहना, मिफ्ता साहब की बात हो रही थी, एक चीज़ के ऊपर मिफ्ता साहब बहुत ज़्यादा जोर देते हैं और बड़े कंसर्न नज़र आते हैं, और मैं इस बात से एग्री करती हूँ। पॉपुलेशन कंट्रोल की जो बात है, ये एक ऐसी चीज़ है जो हम पहले देखते थे कि इसके ऊपर हमारा जोर था, लेकिन अब आप देखिए चंद दिन पहले मैं देख रही थी कि अमेरिका के अंदर एक साल के अंदर जितने बच्चे पैदा हुए उतने पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर। अब आप कंपैरिजन करें उस इकोनॉमी का, उस मुल्क का और पाकिस्तान के साथ, तो इस चीज़ को हम आज तक नहीं कर पाए। और ये साल से इस चीज़ के ऊपर हमने जोर दिया हुआ है कि पॉपुलेशन को हमने कम करना है, लेकिन कैसे करना है उसको कोई रास्ता हम लोगों ने नहीं निकाला। फिर जो दूसरी रियल एस्टेट वाली बात हो रही थी, ये बड़ा सीरियस मसला है। इमरान खान साहब तो बाकायदा तौर पर बतौर प्राइम मिनिस्टर रियल एस्टेट एजेंट बन के पहुंचे हुए थे एक प्रोजेक्ट में। तो मैं समझती हूँ कि खान साहब अब हुकूमत से निकलने के बाद कहते हैं कि रियल एस्टेट माफिया है। सो उस वक्त वो क्या कर रहे थे? सो बेसिकली मैं समझती हूँ कि ये अगेन वो जो पहले मैंने बात कही कि वो सबको एक पेज के ऊपर लेके आके एक ऐसी पॉलिसी जिससे इनहराफ कोई भी ना कर सके, तो फिर ना हमें टेक्नोक्रेट्स की ज़रूरत होगी, ना हम सिर्फ दुआओं के ऊपर इन्हिसार करेंगे जो इसहाक डार साहब ट्वीट करते हैं हर कुछ अरसे के बाद कि दुआ करें खुदा से। दुआएं ही तो करते हैं हम और हमारे पल्ले तो कुछ है नहीं। सो ये कुछ मैं समझती हूँ कि दो चीज़ें हैं। मुशर्रफ साहब, टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट देखिए, मतलब कि आर्ग्यूमेंट तो उसकी जो देते हैं, इफ यू अलाउ मी टू, आप पहले से ही बड़ा संजीदा चेहरा वो बना के बैठ गए हैं। सो मैंने कहा कि मैं देखिए ना, वो कहते हैं कि देखें जी वो इमरान खान साहब ने पेट्रोल सब्सिडी लगा दी, उन्होंने सत्यानाश कर दिया, फिर PMLN की हुकूमत आई, वो 6 महीने बैठे रहे, उन्होंने सब्सिडी नहीं हटाई, वो उसकी परेशानी में थे। IMF का प्रोग्राम पहले मिफ्ता साहब ने ऑन ट्रैक किया बड़ी मुश्किल से, तो डार साहब आ गए। तो उनकी आर्ग्यूमेंट ये है कि जी ये जो सियासतदान है ना, ये इतनी वो स्पेशली बिकॉज हालत इतनी वो पोलराइज्ड है, इतनी हमारी पॉलिटी की, तो उसके अंदर उनसे तो अब ये फैसले नहीं होंगे, क्योंकि वो हर वक्त परेशान रहेंगे कि इसका क्या परेशान रहते हैं। तो इसलिए सियासतदान क्यों परेशान रहते हैं? मैं तो आपसे पूछ रही नहीं, लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप मुझसे ज्यादा जो है समझ रखने वाली हैं। सियासतदान पाकिस्तान का इतना परेशान क्यों रहता है? They're always looking over their shoulder. क्यों? Because of क्योंकि एक को आपने फांसी दे दी, दूसरी को जो है बम अटैक में दहशतगर्दों ने निकाल दिया, तीसरे को जो है गोलियां लग चुकी हैं, चौथा जो है वो मुल्क बदर बैठा हुआ है, डिस्क्वालीफाई बैठा हुआ है, उसकी बेटी को आपने जेल में फेंकते हैं और फिर कहते हैं कि इसको क्या मसला है, और उसको दूसरे को गोलियां डालते हैं, लगाते हैं, खुद इसको चढ़ाते हैं, खुद ही गिराते हैं। इमरान खान अगर थूक के चाटता है, फिर चाट के थूकता है, फिर थूक के चाटता है, तो उसने, इमरान खान ने तो वही हरकत और वही हैबिट अडॉप्ट की है जो इस मुल्क के जो इख्तदार वाले लोग हैं उनका ये 50-60 साल से जो है मतलब उनका मंत्रा रहा है, थूक के चाट, चाट के थूक, थूक के चाट, चाट के थूक। ये देखिए, नहीं, मेरा ख्याल है इसमें कोई गलत बयानी का उनसर नहीं है, ना किसी से कोई दिल आज़ारी या दिल शिकनी वाला इसमें मामला है। हक़ाइक़ पर हम बात कर रहे हैं। हकीकत ये है कि जब तक हम निज़ाम को बतौर निज़ाम नहीं चलने देंगे, तो ये जो बिल्कुल एक, मैं समझता हूँ अपने साइज़ का ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जो इस सूरत हाल में, हाँ इस तरह की सूरत हाल बहुत से छोटे ममालिक का, और डोंट फॉरगेट द न्यूक्लियर वेपन्स। आप नहीं, आप किसी भी पैमाने पे देख लें, अपने साइज का या इस खित्ते में, इस खित्ते में क्या हुआ पिछले 20 साल में, इस खित्ते में मुकम्मल तौर पे ट्रांसफॉर्म हो गया चीन, मुकम्मल तौर पे एक गरीब मुल्क से दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क बन गया पिछले 20 साल में हुआ। चलें, चीन हमसे बहुत आगे हैं, कल्चरली हमसे बहुत फर्क है, हमारे साथ वाले हिंदुस्तान जो हमसे बहुत नफरत करते हैं और वो एक अलग मामला है, लेकिन अगर मैं इससे हट के कि वो हमसे नफरत करते हैं उनको देखूं, आप मुझे बताइए कि इतनी ज़्यादा पॉवर्टी आज भी उस मुल्क में है, लेकिन उनकी रियासत ने
اور ان کے سیاسی ایلیٹ نے جو فیصلے کیے ان کو ایگزیکیوٹ کیا, اپنے ملک کے بھلے کے لیے ہمیشہ کام کیا. آپ دیکھیے وہ کہاں سے کہاں چلا گیا ہے. اس سال SCO کی پوری کانفرنس کے سربراہ ہندوستان, G20 سمٹ کے سربراہ اور ہوسٹ ہندوستان. اس سال UN جنرل اسمبلی پہ آپ گارنٹی کے ساتھ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس سال جس شدت سے انڈیا کی پرماننٹ ممبرشپ کی بات ہوگی, یہ انیویٹیبل ہے کہ انڈیا P5 کا حصہ بن جائے گا. کیوں؟ کیونکہ اس سال اس کی آبادی جو ہے وہ دنیا کا نمبر 1 ملک بن جائے گا آبادی کے لحاظ سے. 2030 میں انڈیا کی اکانومی $8 ٹریلین پر مبنی ہوگی, 8,000 بلین روپے. پاکستان کی آج 400 بلین روپے نہیں. Just to add to that, obviously آپ کا آرگیومنٹ ہے کہ پھر ہمارے لوگ اٹھ کے کہتے ہیں دیکھیں تو صحیح, اب مطلب کہ امریکہ اب ہمیں گھاس ہی نہیں ڈالتا, وہ ہر ہندوستان کی بات سن لیتا ہے ویسٹرن ورلڈ میں. جی جی بالکل. ہمارے ہاں کل پرسوں یہ ڈان پہ بھی ہیڈ لائن تھی, اوپر ہیڈ لائن ہے کہ بھارت کے اندر ایپل معروف دنیا کی کمپنی کا سٹور کھلا ہے اور اس کی سیلیبریشن کر رہے ہیں وہاں پہ لوگ. اور اس کے نیچے پاکستان سے خبر تھی کہ چین کا ایک باشندہ پاکستان کے اندر جس کے اوپر کوئی توہین مذہب کا الزام لگا دیا, اور اس کو ابھی جیل میں بھی ڈال دیا گیا ہے. اور ہم نے دیکھا پچھلے 1-2 مہینے کے اندر کلچر ایسپیکٹ کی بات کر رہی ہوں, باقی تو حوالوں سے تو بات ہوئی ہے, لیکن ممبئی کے اندر دنیا کے ایک ٹاپ فیشن برانڈ کا شو ہوا جس میں دنیا بھر سے ماڈلز آئیں وہاں پر, اور اس فیشن شو کو اٹینڈ کرنے کے لیے سیلیبریٹیز آئے. اسی دن کلچرل ایک ان کا انسٹیٹیوٹ انہوں نے بنایا, اس کی لانچنگ ہوئی ہے. سو یہ ساری چیزیں ہیں, وہ ان کی پرائیورٹیز اس اعتبار سے بھی مختلف ہیں, اور دوسرے اعتبار سے بھی ہم نے اب ہر چیز کے اوپر پابندیاں لگا کے اپنے آرٹ اور کلچر کو بھی کہاں اب چھوڑ دیا ہے. اور ہم تو کہتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے تو الیکشنز کو بھی خدشہ ہے بھارت کی وجہ سے, جو مصروف ہے. ہم الیکشنز نہیں کر سکتے کیونکہ انڈیا کچھ اس کو کر دے گا یا وہ ایکسپلوئٹ کر لے گا. دیکھیے انڈیا ایکسپلوئٹ کرے گا اور کر رہا ہے, اس میں کوئی انڈیا کر رہا ہے, یہ جھوٹ نہیں ہے کہ انڈیا ایکسپلوئٹ کر رہا ہے اور کرے گا اور کرتا رہا ہے اور کرتا رہے گا, چاہے آپ کچھ بھی کہہ لیں. مقصد انڈیا کے جو اس نے اپنے لیے جو فوائد جمع کیے ہیں, جو اس نے کارکردگی جو ہے دی ہے معیشی طور پر, سیاسی طور پر, دنیا کے سٹیج پر, اس کا مقصد ہائی لائٹ کرنے کا یہ نہیں ہے کہ ہم جا کے لائن میں کھڑے ہو جائیں انڈیا کے ساتھ. اس کا مقصد ہمارا ضمیر جگانا ہے کہ اگر انڈیا یہ سب کچھ کر رہا ہے, ہم ادھر کس لیے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ آپ شاید ٹوکنا چاہیں مجھے, میں جو بات کرنے والا ہوں, میں صرف آپ کو کہہ رہی ہوں کہ یہ ضرور ایڈریس دس, بیکاز ہمارے ہاں نا پاکستان میں ایسے گفتگو ہوتی ہے کہ جیسے ہی آپ واگا بارڈر کراس کرو نا تو یہاں کے سیاستدانوں کا کوئی DNA بہت ہی زیادہ خراب ہے. بالکل خراب نہیں ہے, ہم بہت اچھے لوگ ہیں عارفہ, یہ میں یقین جانیے, میں بہت دل کی گہرائی سے, ہماری فطرت بہت اچھی ہے, ہماری جو ڈیسٹنی ہے, ہماری جو آگے جو آئے گا انشاءاللہ, اس پہ میں 100% یقین ہے مجھے, اس لیے کہ میں مسلمان ہوں, کہ یہ دھرتی جو ہے یہ تو بنی ہی گلوری کے لیے تھی. This country was made for the glorification of the people of this region, especially the Muslims of this region. اور ہم نے ہمیشہ گلوری انجوائے کی اس خطے میں. یہ کیسے ہو گیا کہ پچھلے 25 سال میں 1000 سال کی جو ہسٹری ہے وہ جو ہے الٹی ہو گئی. 1000 سال کی ہسٹری 25 سال میں الٹی نہیں ہوتی, صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ 2-3 چپیڑیں جب کھاتے ہیں نا اور آپ کو گالیاں پڑیں, تو اگر آپ یہ سمجھیں کہ وہ چپیڑ آپ نے اس لیے کھائی کہ وہ جو گالی ہے وہ سچ ہے, اور آپ اپنے بارے میں یہ سوچنے لگیں کہ آپ کمزور ہیں, دنیا آپ کے خلاف ہے, آپ جو کچھ بھی کریں گے, جتنی محنت کر لیں کچھ نہیں ہوگا, اس لیے آپ محنت ہی نہ کریں, یہ ہے وہ بنیاد جس پر یہ ملک جو ہے ڈوب رہا ہے اور ڈوبتا رہے گا. آپ نے اپنے آپ کو جھنجھوڑنا ہے اور جاگنا ہے. آپ نے یاد رکھنا ہے کہ آپ ہیں کون. آپ نے نہ صرف اس خطے کے مسلمانوں کی بلکہ غیر مسلمانوں کا جو ان کا دفاع ہے, ان کے حقوق کا, وہ آپ نے کرنا ہے. یہ بھی آپ کی تقدیر ہے. آپ کی یہ تقدیر ہے کہ آپ کمزوروں کا دفاع کریں گے. آپ کا یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے ملک کے کمزوروں کو کچلیں گے تاکہ آپ اپنی مرضی کی جو ہے چیزیں لگا سکیں. آپ جب رکھوا لیں کسی کرسی کے, تو وہ کرسی جو ہے اس کا 70 سال کی سٹوری نہیں ہے, آپ کی 3 سال کی پوسٹنگ سے اس سے تعلق نہیں ہے. 1000 سال کی آپ لیگسی پچھلی اور 1000 سال آنے والی کی اس کی ذمہ داری جو ہے آپ پہ آن کر ٹھہرتی ہے. اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اس ملک میں احتساب ہونا انتہائی اہم ہے, کیونکہ ان کرسیوں کا جو مذاق بنایا ہوا ہے, جو وقار والی کرسیاں ہیں, ان کو جو زمین میں ذلیل تذلیل اور تضییق جو ہم کر رہے ہیں,
اس کا حساب ہونا بہت زیادہ اہم ہے. اس سے ملک دشمنی نہیں ثابت ہوتی, اس سے ہندوستان پسندی ثابت نہیں ہوتی, اس سے صرف یہ کلیئر ہوتا ہے کہ ہمیں اپنے بارے میں اپنے اوپر اعتماد ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم آگے آنے والے دنوں میں جہاں ہم ہیں اس سے آگے بڑھیں. بالکل صحیح. اب صاحبہ آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ میں یہ احتساب والی بات پہ کہ پھر احتساب, جس قسم کا احتساب کو سیاسی جماعتوں کی طرف سے اور خاص طور پہ عمران خان صاحب کی طرف سے بتایا گیا اور پھر ہوتا کیا رہا, اس کے بعد اس نے معاملات کو مزید خراب کیا ہے. میری نظر میں سب سے زیادہ پریشان کن بات یہ ہوتی ہے کہ اگر کسی نے کچھ غلط کیا ہے اور اس کے بعد وہ وکٹم بن کے باہر نکلے اور اس کے بعد وہ اپنی سیاسی کیمپین میں بھی اس کو استعمال کر سکیں کہ آپ نے اس طرح ہمیں اور ہماری اولاد کو جیل میں ڈال دیا تھا, بغیر ریفرنس فائل کیے آپ لوگوں نے ہمیں جیلوں میں ڈال دیا. اس کے بعد آپ ایک دن پہلے آ کے پریس کانفرنسز کر دیتے تھے کہ کل یہ بندہ گرفتار ہو جائے گا. تو اس سے جہاں پر جس نے غلط کیا ہے اس کو بھی سزا نہیں ہو سکتی, جس کی بات مشرف صاحب کر رہے ہیں, اور پھر ہم یہاں پر آ کے کھڑے ہوتے ہیں کہ وہ تمام لوگ جنہوں نے ملک کے ساتھ کوئی اتنا اچھا نہیں کیا وہ تمام ملک کے رکھوالے بن کے ایک دوسرے کے اوپر الزام بازی کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کے نتائج ایگزیکٹلی وہ ہوتے ہیں جہاں پر آج ہم ایگزیکٹلی کھڑے ہوئے ہیں جب ہم بات کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا, انہوں نے نہ صرف وقت نکالا بٹ ذرا آج ہم نے ہٹ کے کچھ گفتگو بھی کی. آئی ہوپ دی آڈینس enjoyed it as much as I did. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی.